बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश रहली सदरी व यसिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम अहबाब सिद्क़ो वफ़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम खैरियत व आफ़ियत से होंगे और अल्लाह सुब्हाना ताला की कुर्बतों को समेट रहे होंगे। आप लोगों से कुछ सुनहरी असूल जो कि ज़िक्र अल्लाह और अपने इन मामलात सलूक को आगे बढ़ाने के लिए मैं आपसे चाहता हूँ कि वो भी आपसे लाज़मन शेयर किए जाएं, क्योंकि उसकी वजह से ही आपको ज़िक्र की असल कैफियत नसीब होती है। तो ये दो असूल अगर आपने इंशाअल्लाह ताला अपना लिए, एक है तसव्वुर और दूसरा है इस्तिक़ामत। तसव्वुर प्लस इस्तिक़ामत इक्वल टू कामयाबी। अब इस असूल को अपने पल्ले अगर बांध लेंगे तो आप राह तसव्वुफ में, राह सलूक में, अल्लाह की इस्लाह में लाज़मतन कामयाब होंगे। लेकिन अगर आप इसी मेन असूल से हट गए, आपको इस मेन असूल की समझ ना आई, तो आप किसी सूरत भी अल्लाह की इस्लाह को इस्तिक़ामत नहीं हासिल कर सकेंगे और इस राह से जो है कुछ टाइम के बाद बीज़ार होकर अपने मामलात में दोबारा से दुनिया में गुम हो जाएंगे। तसव्वुर असल में क्या मामला है? तसव्वुर असल में ये है कि क्योंकि जब आप ज़िक्र अल्लाह करेंगे तो आपने तसव्वुर करना है किसी अल्लाह वाले का, जिसकी रूह जो है वो अल्लाह की हाल और कैफियत और सुरूर और मस्ती और रहमतों और बरकतों, जहाँ पे बारिश हो रही है, जहाँ रहमतों बरकतों और हाल और कैफियत की जहाँ पे बारिश हो रही थी ना, उस रूह का आपने तसव्वुर करना होता है। मतलब क्यों तसव्वुर करना होता है? ये तसव्वुर क्यों हम आपको कराएंगे? इस तसव्वुर की वजह ये है कि वो, और दूसरी बात यह है कि वो शख्स आलम नासूत में, यानी कि जिस आलम में हम रह रहे हैं, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, वो उस दुनिया के अंदर ही होना चाहिए। ऐसी रूह का तसव्वुर करना है। तो आप अल्लाह सुब्हाना ताला आपकी रूह को उस रूह के करीब कर देते हैं, क्योंकि आप आलम नासूत में होते हैं तो बातनी तौर पे आपकी रूह को उस रूह के करीब कर दिया जाता है। और जैसे ही आप उस रूह के करीब होते हैं तो क्योंकि उसके ऊपर वो हाल और कैफियत और मामलात जो है वो हो रहे होते हैं, वो रहमतें बरकतें नाज़िल हो रही होती हैं, तो आपकी रूह भी उसी चीज़ का हिस्सा बन जाती है। और वो जो अल्लाह की रहमत और अल्लाह की बरकत और नूर इलाही जो छम छम बरस रहा हो, वो आपकी भी उस चीज़ का हिस्सा बन जाता है, आपकी रूह का भी हिस्सा बन जाता है। जैसे ही हम ज़िक्र अल्लाह का तसव्वुर करते हैं और ज़िक्र अल्लाह को करने के मामलात में आते हैं, तो पहला तसव्वुर हम यही करते हैं कि जो एक शख्स है, एक शेख है, जो हमारा कामिल शेख है, जिसके साथ हम जुड़े हैं, जिसके साथ हमारी निस्बत है, वो हमारे सामने है और जिस मकाम पर हम जिक्र कर रहे हैं, क्योंकि वो ऑलरेडी उन चीज़ों में से गुजर चुका है और उसका वो कल्ब जो है वो अल्लाह के नूर का एक मरकज़ बना हुआ है, तो उसके अंदर से जो अल्लाह का नूर उतर रहा है वो हज़ूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़ल्ब अतहर के नूर से मुनव्वर है, और वहाँ से वो नूर हमारे उस मकाम कल्ब में आ रहा है। तो ये वो तरीक़ाकार होता है जिसके ज़रिए से हमारे कल्ब के ऊपर से इंसान है वो उतरना शुरू हो जाता है। हमारी वो जो हमने आपको बताया कि हमारे कल्ब के अंदर जो बीमारियाँ मौजूद है, शहवत और ये मामला, तो वो फिर जो है ना वो गंदगी हटना शुरू हो जाती है और उसकी जगह अल्लाह का नूर जो है वो स्टोर होना शुरू हो जाता है। वो स्टोरिंग कैपेसिटी जो है ना वो इंसान की बढ़ना शुरू हो जाती है। अब माशाल्लाह से जो भी हमारे साथ साहिब निस्बत लोग जुड़े हुए हैं, तो वो तो लाज़मतन अपने शेख का तसव्वुर करेंगे और उनकी इजाज़त के साथ, ताकि उनकी बातनी तवज्जो भी उन्हीं की तरफ रहे। और जो हमारे माशाल्लाह से इसमें भी मामला, जो हमारे अपने शेख के साथ जुड़े लोग हैं, तो वो अपने शेख का ही हम तसव्वुर करेंगे। और जो साहिब निस्बत नहीं है, जिनकी कोई निस्बत नहीं है, वो किसी से जुड़े हुए नहीं हैं, या उनके शेख इस दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं, तो वो जो मेरे डीपी के अंदर आपको तस्वीर नज़र आएगी, आपने उन्हीं का तसव्वुर कर लेना है। उनके बातिन से ये जो नूर है वो मेरे सीने के अंदर उतर रहा है। ये जो है ना, इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़, अगर आप इस तसव्वुर को सही तरीके से, और एक वक्त आएगा कि आप इस तसव्वुर, जो आप चीज़ तसव्वुर कर रहे हैं, आप इसको देखना भी शुरू कर देंगे। इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आएगा, इसमें आपको वो चीज़ नज़र आना शुरू हो जाएगी कि वाक़तन आपकी जो कल्ब की तार है वो किसी दूसरे कल्ब के साथ जुड़ी हुई है,
اور وہاں سے باقاعدہ ایک نور کا دھارا جو ہے وہ آپ کے سینے کے اوپر اتر رہا ہے، اور وہ تصور جب آپ کا کشف کے معاملات تھوڑے نفع کھول دیں گے تو اس میں آپ کو وہ چیز نظر بھی آنا ان شاء اللہ تعالیٰ شروع ہو جائے گی۔ اور اس کا بعض اوقات آپ کو زرد روشنی بھی اس میں نظر آ سکتی ہے، کیونکہ ہم سب سے پہلے لطیفہ پہ ذکر کر رہے ہیں، تو اس میں ایسا جب آنکھیں بند کر کے ذکر کر رہے ہوں گے تو ایسے معاملات آپ کو نظر آ سکتے ہیں، لہٰذا اس میں ایسا کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، انشاءاللہ اس کو آپ وہ اچھا ایک سائن ہے۔ اور دوسرا، کوئی بھی اگر عامر اللہ والا ہوگا تو وہ آپ کے چہرے سے بھی پہچان لے گا وہ کہ یہ شخص لطیفہ قلب کو طے کر رہا ہے اور اس کے معاملات کہاں تک جا رہے ہیں، وہ آپ کے چہرے سے بھی اس چیز کو نوٹ ڈاؤن کر لیتا ہے۔ اور جو دوسری چیز یہ تو ہو گیا تصور بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ کی روح جب تک اس روح کے ساتھ جوڑ کے اپنے سفر کو عروج کی طرف لے کے جائے گی نہیں، اس وقت تک یہ معاملات آگے چلنے نہیں ہیں، اس وقت تک یہ جو ساری باتیں ہیں یہ فقط پھر ایک انفارمیشن، ایک نالج ہو سکتا ہے، لیکن آپ اس کی اصل حقیقت کو نہیں پہنچ سکیں گے۔ یہ بے پناہ ضروری چیز ہے۔ تو اس میں جو بھی شخص، جو بھی لوگ جڑے ہوئے ہیں، جو صاحب نسبت ہے، وہ اپنے شیخ کی اجازت لازماً لیں، اور ضروری ہے، اور جو صاحب نسبت نہیں ہے ان کو چاہیے کہ وہ نیت فرما لیں کہ وہ صاحب نسبت ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ العزیز، اور اللہ پاک انشاءاللہ تعالیٰ خیر فرما دیں گے۔ اور جو دوسری چیز ہے وہ ہے استقامت۔ استقامہ فوق الکرامات، استقامت کرامت سے اوپر کی چیز ہے۔ اگر آپ کو استقامت مل گئی اس راہ پہ تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز آپ لازماً اس راہ میں کامیاب ہوں گے، اور ایک وقت آئے گا کہ آپ کو بہت خوبصورت معاملات جو ہے وہ نصیب ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اور استقامت یہ ہے کہ آپ نے اس ذکر کو استقامت کے ساتھ پراپرلی کرتے رہنا ہے۔ ایک وقت کے اندر کوشش کریں کہ ایک ہی ٹائم فکس کیا جائے اور اسی وقت میں اس ذکر کو کیا جائے، تو وہ بہت زیادہ بہتر نتائج اس کے آئیں گے۔ اور کیا اگر ٹائم آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے تو اپنے ٹائم کو لازمتاً پورا کریں گے، تو وہ جو استقامت کے معاملات ہیں وہ آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز بہت آگے تک لے جائیں گے۔ اور استقامت میں یہ بھی ہے، آپ نے یہ چیز بھی اس میں لازمتاً یاد رکھنی ہے کہ بعض اوقات آپ کو کیفیات نصیب ہوں گی، کبھی بالکل چپ ہوگی، کبھی جو ہے اندر سے اللہ کی صدائیں بھی ہو سکتا ہے گونجنا شروع ہو جائے، کبھی بہت اچھی کیفیات، اور کبھی ایسا کرے گا کہ بالکل دل نہیں کرے گا۔ یاد رکھیں کہ جس وقت آپ کو ایسا لگے کہ آپ کا دل نہیں کر رہا، وہی اصل کامیابی کا وقت ہے۔ اس وقت نفس اپنی پوری طاقت کے ساتھ آپ کے سامنے کھڑا ہے، اور آپ نے اس وقت اپنی استقامت کو نہیں چھوڑنا، اور وہی وقت ہوگا کہ آپ بے شک بہت تھکے ہوئے ہیں، بہت ایسے معاملات ہیں، لیکن آپ اپنے ان معاملات سے اگر پیچھے نہیں ہٹیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ العزیز یہ ضربیں لگاتے رہنے کا نام ہے۔ ایک وقت آئے گا کہ آپ اپنے اندر کے اس خزانے کو پا لیں گے، جب آپ کو اپنے اندر سے، کیونکہ آپ نے اب تصور بھی کر لیا پلس استقامت بھی ہو گئی، تو آپ کو پھر یہ لازمی کامیابی ملے گی۔ اور کامیابی اندر ایک کیفیات کا نام ہے، آپ کو اتنی اچھی خوبصورت کیفیات ملیں گی کہ آپ کی نماز، روزہ، ذکر اذکار، اس میں آپ جب بیٹھیں گے تو آپ ایک بڑے سرور میں بیٹھے ہوں گے، بڑے سکون میں ہوں گے۔ کیا آپ کا سکون کا معاملہ ہوگا، ہر کام میں آپ اتنے سکون والے ہوں گے، آپ کو بالکل کسی چیز کی ٹینشن نہیں ہوگی، آپ اتنے غفلت سے دور، شہوت سے دور، اور اتنے سکون اور پرسکون انسانوں میں سے آپ ایک انسان ہوں گے۔ اور یہی اصل میں ہمارا اللہ کی طرف، من عرف نفسہ فی الفنا فقد عرف ربہ فی البقاء، جس نے اپنے اندر کے معاملات کو، اپنے اندر کے چیزوں کو پا لیا فنائیت کے ساتھ، بیماریوں کو ختم کر لیا، تو اس نے اپنے رب کو ہمیشگی کے ساتھ پہچان۔ تو اس طرح اللہ کی پہچان و معرفت بھی ہوتی جائے گی، اور آپ کے معاملات بھی انشاءاللہ تعالیٰ العزیز درست ہو جائے گی۔ اور جب انسان کسی شیخ کے ساتھ جڑ جاتا ہے، تصور شیخ جو ہے وہ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ آپ کا جو قلب ہوتا ہے نا، وہ گناہوں میں لتھڑا ہوتا ہے، اور ساتھ میں نفس بھی نفس ہمارا ہوتا ہے۔ جیسے ہی آپ کسی اللہ والے کامل روح کے ساتھ جڑتے ہیں تو وہ روح، آپ کی روح کو اپنے اورا میں لے لیتی ہے۔ اورا ہوتا ہے اس کے گرد جو اس کا اپنا ایک حصار ہوتا ہے، اس حصار میں لے لیتی ہے، اور فوراً سے آپ کا جو نفس ہے، نفس امارہ سے نفس ملہمہ کی طرف جو ہے وہ اس کی ترقی کر دی جاتی ہے، اور ساتھ ہی آپ کا قلب جو ہے وہ قلب بھی قلب منیب کر دیا جاتا ہے، جس کی جو ہے نا اس کے اوپر سے زنگ کے معاملات کافی حد تک کھل چکے ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے نفس امارہ سے وہ یہ جو سفر ہوتا ہے، یہ چلتے چلتے اگر آپ استقامت رکھتے ہیں تو وہ مطمئنہ تک پہنچتا ہے، اور ساتھ میں قلب منیب سے قلب شہید سے قلب سلیم تک پہنچتا ہے۔ جب قلب سلیم تک آپ پہنچ جاتے ہیں تو پھر آپ ایک کامل اللہ کے دوست ہوتے ہیں، پھر واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوتا، پھر آپ اللہ کے دوست ہی رہتے ہیں، اور اللہ آپ کو ہمیشہ کے ساتھ اپنا ایک خوبصورت دوستوں کی لسٹ میں شامل کر دے۔ امید ہے یہ باتیں بھی انشاءاللہ تعالیٰ
آپ کو اس راہ سلوک کے اندر بہت زیادہ مدد دیں گی۔ یہ ہمارے مرشد حضور ڈاکٹر محمد وسیم فاروقی دامت برکاتہم عالیہ کی جو تعلیمات ہیں ان سے میں نے آپ کے سامنے عرض کیے ہیں۔ اللہ پاک ان کو کروڑ اور برکتیں دیں، ان کے علم عمل سب میں اضافہ فرمائے۔ آپ نے ہمارے لیے بھی دعا فرمائے کہ ہم ان کی تعلیمات پر کامل عمل کر سکیں۔ السلام علیکم۔